الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی بندگی، ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہماری ہر ایک ریاضت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو اس پوری کائنات کا، کائنات کی ہر شے کا، ہر چیز کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے، اور ان سب کا تنہا معبود برحق بھی ہے. درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، شر کی پہچان دینے والا اور اس سے بچنے کی تلقین کرنے والا بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے دین کے ہر مسئلے پر خود اپنی عملی زندگی میں عمل کر کے، روزمرہ کے معمولات میں ان کو اپنا کر، ایک مثالی نمونہ بن کر ہمارے اور آپ کے سامنے اس دین کو ایک اچھا مثالی اور قابل عمل دین ثابت کیا. حاضرین جمعہ، ہم اور آپ یہ بات جانتے ہیں، اکثر سنتے ہیں کہ جو بندوں کے حقوق ہیں اور جو اللہ کے حقوق ہیں ان میں ایک فرق ہے. وہ فرق یہ ہے کہ اللہ کے حقوق میں اگر کمی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ سے ہم اور آپ معافی مانگ لیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. لیکن جہاں تک بندوں کے حقوق ہیں، بندوں کے حق میں اگر کمی ہو تو یہاں ہم اور آپ کو دو قسم کے کام کرنے پڑتے ہیں. ایک تو بندوں کی حق تلفی کرنا اللہ کا نافرمانی بھی ہے، گناہ بھی ہے،
اور دوسری طرف بندوں کا حق مارنے والی بھی بات ہے. اسی لیے اہل علم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں یہ ضابطہ رکھا ہے کہ اگر حق تلفی حق میں کمی اگر بندوں کے ہو تو ہمیں دو کام کرنے پڑیں گے. ایک تو اللہ سے معافی مانگنی پڑے گی کہ اللہ تعالیٰ یہاں مجھ سے نافرمانی ہوئی تو معاف فرما دے, اور دوسری طرف جس بندے کے حق میں یا جن بندوں کے حق میں ہم سے حق تلفی ہوئی ہے ان سے ہمیں اپنے حق کے معاملے میں ان سے چھٹکارا دینے کی گزارش کرنی چاہیے. وہ جب تک وہ اپنے حق سے دستبردار نہیں ہوں گے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس توبہ کر لینے سے یہ گناہ معاف نہیں ہوں گے. ایک ایسا مسئلہ ہے جو مسئلہ ہمارے اور آپ کے سامنے قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں مقرر آتا ہے کہ حقوق العباد کے اندر ایک زائد شرط یہ بھی ہے کہ توبہ کرنے والا جہاں اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے وہیں صاحب معاملہ سے بھی معافی تلافی کا اہتمام کر لے, یا کم سے کم اس کا حق ادا کر کے اپنے آپ کو اس سے بری کر لے. بھائیو, ہماری اور آپ کی زندگی, ہماری اور آپ کی صبح و شام لوگوں سے جڑی ہوئی, ہمارے معاملات لوگوں سے جڑے ہوئے, اور بعید نہیں عین ممکن ہے ہم میں سے ہر ایک آدمی سے بندوں کے حقوق کے معاملے میں کمی بیشی ہو رہی ہوگی. ہم کوشش کر کے 90% حق ادا کر رہے ہوں گے, لیکن 10% بھی اگر حق تلفی ہے, حق کی ادائیگی میں کمی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم 10% لوگوں کے حقوق کو اپنی گردن پر اٹھائے ہوئے پھر رہے ہیں. اسلام ہم اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ دیکھو اس دنیا سے جانے سے پہلے یہ جو بندوں کے حقوق تم اپنی گردن پہ اٹھائے ہوئے ہو اس بوجھ سے اپنے آپ کو ہلکا کر لو, اپنے آپ کو ان حقوق سے آزاد کر لو. اس دنیا سے جاؤ تو اس طرح جاؤ کہ کوئی حقدار کوئی دعویٰ اللہ کے پاس لے کر نہ آئے کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی پر میرا یہ حق بنتا تھا اس نے نہیں دیا, یا فنا آدمی نے میرے ساتھ یہ حق تلفی کی ہے. اس دنیا کے اندر کوئی ایسا دعوے دار اپنے پیچھے چھوڑ کر نہ جاؤ, یہ اسلام نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث, صحیح بخاری کی روایت ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھو من کانت لہ مظلمۃ لاخیہ, تم میں سے جس آدمی کے پر بھی اپنے بھائی کا کوئی حق بنتا ہے, اپنے بھائی کے حق میں حق تلفی کی ہے, ظلم کیا ہے, زیادتی کی ہے, ناانصافی کی ہے, حق مارا ہے, کمی بیشی کی ہے, اگر کسی بھائی پر تمہارا کوئی حق بنتا ہے, تمہارے کسی بھائی کا کوئی حق تم پر بنتا ہے, تم نے کسی کی حق تلفی کی ہے جس کا حق تم پر بنتا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا فی عرضہ او فی شیء, چاہے یہ زیادتی اس کی عزت و آبرو کے سلسلے میں ہوئی ہو یا کسی بھی معاملے میں ہوئی ہو, اگر ایسی کوئی زیادتی تم سے ہو گئی ہے فلیتحللھا منہ, آج کے آج اس سے اپنے آپ کو آزاد کر لے. ایک مسلمان کو یہ چاہیے کہ اگر ہماری طرف سے کسی کی بھی حق تلفی ہوئی ہے تو ہم آج کے آج اپنے آپ کو اس سے آزاد کر لیں, اس لیے کہ اللہ کے نبی نے آگے فرمایا اگر آج آزاد نہیں ہوئے تو اس دن دینا پڑے گا جس دن دینے کے لیے تمہارے پاس دینار و درہم نہیں ہوں گے, وہاں تو پھر صرف نیکیوں کا کاروبار ہوگا, تمہیں اپنی حق تلفی کے بدلے اپنی نیکیاں دینی پڑیں گی, تمہیں اپنی حق تلفی کے بدلے اپنی حسنات اور اپنی نیکیوں سے دستبردار ہونا پڑے گا. آدمی کا حق نہیں دے پاؤ گے تو اپنی کی ہوئی نیکیاں اچھائیاں اٹھا کر اسے دینی پڑے گی, یہاں دینا پڑے گا نہیں تو وہاں تو دینا ہے ہی. بھائیو, اسلامی شریعت کے اس حکم کا میری اور آپ کی زندگی سے بڑا گہرا رشتہ ہے, بڑا گہرا تعلق ہے. یہ حدیث مجھ کو اور آپ کو اس بات کی دعوت دیتی ہے کہ ہم اپنے آپ کا محاسبہ کریں کہ کہیں ہم سے کسی انسان کے حق میں کوئی زیادتی تو نہیں ہوئی, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اپنی طرف سے کوئی کوتاہی کر بیٹھے ہوں. سبحان اللہ. بھائیو, ایک بات یاد رکھو, ہم اپنے معاملات کو صرف اپنی نظر سے دیکھیں گے نا تو کہا جاتا ہے انسان اپنی غلطیوں کا سب سے اچھا وکیل ہوتا ہے اور دوسروں کی غلطیوں کا جج ہوا کرتا ہے, دوسروں کی غلطیوں کو بڑی آسانی سے غلط ثابت کر دیتا, فیصلہ سنا دیتا ہے,
لیکن اپنی غلطی کی تاویل، اپنی غلطی کے دفاع اور اپنے آپ کو غلط ثابت ہونے سے بچانے کے لیے ایڑی چوٹی کا ویسے ہی زور لگاتا ہے جیسے کوئی وکیل اپنے موکل کی طرف سے دفاع کرتے ہوئے لڑتا ہے۔ اسی لیے ایک ذات ضابطہ یاد رکھنا، حقوق کے معاملات میں محض صرف اپنی نظر سے فیصلے مت کیا کرو، اس لیے کہ کئی بار ہماری نظر ہمیں دھوکہ دے جاتی ہے، ہماری سوچ ہمیں دھوکہ دے جاتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سب کا حق برابر ادا کر رہے ہیں حالانکہ ہم سے حق تلفی ہو رہی ہوتی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھنا، روز قیامت میں اور آپ یہ کہیں اے اللہ تعالیٰ نے میں نے سمجھا کہ میں نے حق ادا کر دیا، اس پر مجھ کو اور آپ کو چھوٹ ملنے والی نہیں جب تک حقیقت میں حق ادا نہ ہو جائے۔ اسی لیے ضابطہ یہ یاد رکھنا کہ شریعت اسلامیہ کی روشنی میں جس کا جو حق بنتا ہے میں دوں گا، گرچہ مجھے اطمینان نہ ہو، مجھے لگتا ہو کہ میرا حق زیادہ بنتا تھا، فلاں کا حق کم بنتا تھا، لیکن شرعی فیصلہ اگر آتا ہے، خاص طور پہ وراثت کے جو مسائل ہیں، جائیداد کے بٹوارے کے جو مسائل ہیں، ان معاملات میں گھروں کے بڑے بھائی، چھوٹے بھائی، کاروباری بھائی، کاروبار نہ کرنے والے بھائی، باپ کے ساتھ مل کر کاروبار کرنے والا بھائی، الگ رہنے والے بھائی، ان سب کے پاس وراثت میں اپنے اپنے الگ الگ دعوے ہیں۔ ہر کوئی کہتا ہے مجھے تھوڑا سا زیادہ ملنا چاہیے اس لیے کہ میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں۔ میرے بھائیوں، یہ ضابطہ یاد رکھو، ایسا کوئی مسئلہ آتا ہے قرآن و سنت کی تعلیمات کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر دو۔ ہم اگر اپنے اصولوں پہ جائیں گے نا، ہو سکتا ہے دنیا جیت لیں، مجلس جیت لیں، مقدمہ جیت لیں، ہو سکتا ہے ہم اپنی دلیل کے زور پہ منوا لے جائیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کسی دعوے کے زور کی بنیاد پہ میں بھی اگر فیصلہ کر دوں حالانکہ اس کا حق نہیں بنتا تھا، میرے فیصلے کے بعد بھی وہ چیز اس کی نہیں ہو سکتی، یہ اللہ کے نبی نے کہا۔ جب نبی کا فیصلہ کسی ناحق کو حقدار نہیں بنا سکتا، تو میرے اور آپ کے ضابطے اور اصول کیسے مجھ کو اور آپ کو حقدار بنا سکتے ہیں؟ اس لیے یہ ضابطہ یاد رکھنا کہ جب حق حقوق کی بات آتی ہے، بندوں کے حقوق کی بات آتی ہے، تو اپنے اصولوں پہ نہ طے کرو، اپنے ضابطوں پہ نہ طے کرو، بلکہ قرآن و سنت کی روشنی میں یہ معلوم کرو، علم والے ہو علم کی روشنی میں فیصلہ کرو۔ اور بہتر ہے کہ آپ اگر علم والے ہیں تب بھی، نفس کہیں بھی دھوکہ دے سکتا ہے، دوسرے اہل علم سے ایک مرتبہ مشورہ کر لو، اور اگر علم والے نہیں ہیں تو پھر آپ یہ معاملہ علم والوں کے سامنے رکھ کر بتاؤ حالات یہ ہیں، میرا گمان یہ ہے، میری رائے یہ ہے، قرآن و سنت کا فیصلہ اس میں کیا ہے مجھے بتائیے، جو حق بنتا ہے حقدار کو اس کا حق دے دو، کہ یہاں اگر اپنی پیٹھ ہلکی نہیں کی کل وہاں مجھ کو اور آپ کو نیکیوں کی جھولی اپنی خالی کرنی پڑے گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امت کے مفلس کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا میری امت کا مفلس وہ ہے جو روز قیامت نیکیوں کے پہاڑ لے کر آئے گا، نمازوں کا پہاڑ ہے، صدقہ و خیرات کا پہاڑ ہے، روزوں کا پہاڑ ہے، لیکن آیا اس طرح کے لوگوں کے حقوق اپنی گردن پہ اٹھائے ہوئے آیا ہے؟ دینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، یہ نیکیوں کے سارے پہاڑ اسے دیتا جائے گا دیتا جائے گا، ختم ہو جائیں گی نیکیاں، بالآخر سامنے والے کے گناہوں کو اپنی گردن پہ لے کے جہنم میں چلا جائے گا۔ میرے بھائیو، اسی لیے ضابطہ یاد رکھو کہ اس دنیا سے جانے سے پہلے کسی انسان کا کوئی حق اپنی گردن کا بوجھ بنا کر نہ جاؤ، اس کی کوشش اپنی زندگی میں کرنا۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اس معاملے میں کتنی پیاری، کتنی مثالی شخصیت ہے، آپ اندازہ لگاؤ۔ علامہ ابن کثیر تاریخ کی الگ الگ، ابن اسحاق وغیرہ کئی لوگوں نے یہ واقعہ نقل کیا، ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے بھی یہ واقعہ نقل کیا ہے، اور شیخ البانی نے اسے حسن قرار دیا، اس واقعے کو کہا کہ حدیث کی سند ثابت ہے۔ واقعہ جنگ کا میدان کا ہے، اللہ کے نبی صحابہ کی صفیں درست کر رہے ہیں، صفیں درست کر رہے ہیں، ایک صحابی ہیں حضرت سواد ابن غزیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سواد ابن غزیہ صف میں کھڑے ہوئے ہیں، ان کا سینہ تھوڑا سا بقیہ لوگوں سے آگے نکلا ہوا ہے، صف میں تھوڑے سے آگے کھڑے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں چھوٹا سا یا تو نیزہ تھا یا چھڑی تھی، وہ جو چھڑی تھی اس سے اللہ کے نبی نے ان کے سینے پہ رکھ کے پیچھے ڈھکیلا، کا سواد استوی یا سواد، اے سواد سیدھے کھڑے ہو جاؤ۔ سبحان اللہ، میں اور آپ بتائیں اس میں ظلم کہاں ہے، اس میں زیادتی کہاں ہے؟ اس میں تو ایک ذمہ دار، ایک جرنیل، ایک کمانڈر کی حیثیت سے آپ سب درست کر رہے ہیں، اللہ کے نبی نے ان کو پیچھے ڈھکیلا،
حضرت سواد ابن غزیہ نے اللہ کے نبی سے کہا لقد آذیتنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی آپ نے مجھے اس طرح پیچھے ڈھکیل کر آپ نے مجھے تکلیف دے دی. سبحان اللہ، سواد ابن غزیہ نے کہا اللہ کے نبی آپ نے مجھے تکلیف دے دی. اور دوسرا جملہ انہوں نے کہا اقدنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی اب مجھے بدلہ لینے کا بھی موقع دیجئے. سبحان اللہ. بھائیو ہم اگر ہوتے تو بتاؤ ہم کتنی تاویل نہ کرتے، اور اگر ہم تاویل کرتے تو ہم بھی حق بجانب ہوتے کہ ایک ذمہ دار کی حیثیت سے ہم نے ان کو سیدھے کیا، کسی پہ زیادتی نہیں کی، نہ مارا نہ توڑا نہ برا بھلا کہا، آگے بڑے ہوئے ہو سینے پہ رکھ کر ہم نے سیدھے کیا، اس سے علاوہ کیا کیا. لیکن سبحان اللہ یہ وہی عملی جذبہ، وہی عملی نمونہ کہ اپنی گردن پر کوئی بوجھ لے کر نہ جاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کمانڈر ہیں، نبی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو غلطی ہوگی نہیں، لیکن آپ نے کیا کیا، اپنے آپ کی چادر جو پہنی ہوئی تھی اتار دی، کہا سواد آؤ اپنا بدلہ لے لو، سواد آؤ اپنا بدلہ لے لو. حضرت سواد ابن غزیہ نے فوراً اللہ کے نبی سے اپنے آپ کو چمٹا لیا، کہا اللہ کے نبی بات بدلہ لینے کی نہیں تھی. اچانک میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ ابھی میدان سجنے والا ہے، ابھی جنگ شروع ہونے والی ہے، ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کے آخری لمحات و شہادت ہو جائے. لیکن خیال آیا کہ زندگی دنیا سے ختم ہونے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ چمٹ جاؤں، آپ کا جسم مجھ سے میرے جسم سے لگا رہے، تھوڑی دیر کے لیے موقع مل جائے، اس کے لیے میں نے ایسے کیا اللہ کے نبی. یہ صحابہ کی محبت ہے. لیکن وہ نبی کا کمال انصاف ہے، دیکھو اپنی گردن پہ کوئی بوجھ لینا نہیں چاہتے. آپ سوچو اس سے زیادہ انصاف کا اعلیٰ معیار کیا ہوگا، اس سے زیادہ اپنے حقوق یا بندوں کے حقوق کی سے اپنی پیٹ کو ہلکا رکھنے کی مثال کیا ہوگی کہ اللہ کے نبی نے اپنے آپ کو اس معاملے کے لیے پیش کر دیا. میرے بھائیوں یہ جذبہ آج ہماری زندگی میں ہونا چاہیے، اس لیے کہ آج اگر یہ مشکل ہو جائے گا، آج ہم لوگوں کا حق ادا کرنا بھاری محسوس کریں گے، کل ہمارا بھاری بھرکم حساب و کتاب بالکل بے وزن ہو جائے گا، سب کچھ ختم ہو جائے گا. وہ دن آنے سے پہلے جن جن کے حقوق ہیں وہ ادا کرنے کی کوشش کرو. آج میں خاص طور پر آپ حضرات کے سامنے حقوق کے حوالے سے ایک خاص پہلو یہ بتانا چاہتا ہوں. ویسے تو زندگی میں بہت سارے حقوق ہیں جو ہم کو ادا کرنے کرتے آ رہے ہیں، اور کمی ہو رہی ہے تو اس کو پورا کریں، لیکن خاص طور پہ وہ حقوق جو چھوٹ گئے، کسی کا حق ہم نے مار دیا، ماضی میں ہو چکی ہے غلطی، چھوٹے ہوئے حقوق یا چھینے ہوئے حقوق کیسے لوٹائے جائیں، ہم سے چھوٹ گئے، ہم حق ادا نہیں کر سکے، یا ہم نے ناحق کسی کا حق لے لیا، یا ناحق کسی کے حق میں زیادتی کر دی، چھوٹے ہوئے حقوق یا چھینے ہوئے حقوق کیسے لوٹائے جائیں، قرآن و سنت مجھ کو اور آپ کو کیا سکھاتے ہیں، یہ بات آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ دیکھیں، اگر کسی کا حق مال ہے، سونا ہے، پیسہ ہے، جائیداد ہے، کوئی بھی دنیا کے مال و متاع کی شکلیں بہت ساری، کسی بھی شکل میں اگر مال کسی کا ہم نے لے لیا ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ ناحق ہم نے لیا ہے، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ کہتی ہے پہلی فرصت میں اسے پیچھا چھوڑاؤ، بلاؤ، بلا کر اس آدمی کو آج کے آج دے دو. اللہ کے نبی نے کاروبار زمین کے سلسلے میں یہاں تک کہا، ایک بالشت زمین بھی اگر کوئی آدمی ناحق اپنے پڑوسی کی لے لیتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا اسی کے مساوی سات زمینوں کا بوجھ اس کے گردن کا توق بنا کر اللہ تعالیٰ روز قیامت اٹھائے گا. اللہ کے نبی نے کہا جو آدمی زمین کی نشانیوں کو بدلتا ہے تاکہ بازو والے کی زمین کا کچھ حصہ میری طرف آ جائے، وہ جو آپ جانتے ہیں کھیتوں میں آپ نے دیکھا ہے ہر کسان اپنے کھیت پر ایک فاصل بناتا ہے، ایک حد بناتا ہے، اگر اسے آگے پیچھے کرے تاکہ کچھ حصہ ادھر آ جائے، اللہ کے نبی نے کہا اللہ تعالیٰ کی لعنت اس بندے پہ برستی ہے. اس لیے اسلام کہتا ہے کہ آپ اس کا حق پہلی فرصت میں لوٹا دیں، کوئی جھجک محسوس مت کریں. اور سارے لوگوں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے وہ سوچتے ہیں کہ لے تو لیا، جیسے دکاندار ہے کام کر رہا ہے، مالک کی لا علمی میں کچھ پیسہ زائد اٹھا لیا ہے، یا کاروبار کرتا ہے باہر جا کے مارکیٹنگ کرتا ہے، مالک کو دھوکہ دے کے دو پیسہ زیادہ لے لیا جو مالک کا حق بنتا تھا. کسی بھی طرح کسی نے کسی کا مال ناحق طریقے سے لیا ہے، کل روز قیامت شرمندہ ہونے سے تو اچھا ہے آج وہ اخلاقی جرت پیدا کرو کہ اپنی غلطی کا اعتراف سامنے جا کر کر لو، جا کر سیدھے طریقے سے کہہ دو کہ یہ مال آپ کا ہے، آپ کو لوٹا دیتا ہوں. اور اگر فتنہ و فساد کا ڈر ہے،
किसी बड़े नुकसान का डर है, तो फिर यह भी आप कर सकते हैं कि जिस तरह चुपके से आपने ला इल्मी में लिया, वैसे ही चुपके से आप लौटा भी दें। यह बताए नहीं कि आपका माल मैंने चोरी किया या माल मैंने आपका लिया, नाहक मैंने आपका माल लिया। जैसे आपने चुपके से लिया वैसे ही चुपके से लौटा दें, अगले किसी व्यापार में कुछ फायदा बढ़ाकर इस तरह दे दें कि असल फायदे के साथ पुराना भी चुकता हो जाए, छूट जाए, अपने आप को उसके हक से आजाद कर लें। और अगर माल आपने चुराया नहीं, छीना नहीं, नाहक लिया नहीं, किसी ने आपके पास छोड़ दिया है या आपने रख लिया था वो माल, तो फिर इस्लामी शरीयत आपको सबसे बेहतर रास्ता क्या बताती है मालूम है आपको? आपका तरीका यह है कि आप उस माल को अगर कर सकें तो तिजारत करें, तिजारत करें, और तिजारत करके अगर उसमें मुनाफा आता है, जब भी वो आदमी आए उसके माल उसके मुनाफे के साथ वापस लौटा दें। ये बहुत बड़ी नेकी है आपकी, ये बहुत बड़ी नेकी है कि आपका माल, किसी का माल आपके पास था, आपने क्या किया उस माल में तिजारत की, माल बढ़ता गया, हिसाबों किताब रखते जाइए, किसी दिन वो लौट कर आए अपना हक मांगे, माल मुनाफा समेत आप उसे वापस लौटा दें, ये बहुत बड़ी नेकी है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से पता चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया बनी इसराइल के तीन आदमी गार में फंस गए थे, तीनों ने अपनी जिंदगी के सबसे बड़ी नेकी जिससे उन्हें उम्मीद थी कि अल्लाह की रजामंदी के लिए किया है, उसका हवाला देकर तीनों ने दुआ की। एक एक की दुआ के बाद गार पर से पत्थर थोड़ा थोड़ा हटता गया और तीन लोगों की दुआ के बाद पूरी तरह से वो गार का पत्थर हट गया। उनकी नेकियां क्या थी? एक ने अपने वालिदैन की इताअत का हवाकिया सुनाया, दूसरे ने ऐन जिना के पूरे इम्कान के बावजूद जिना से पीछे हट जाने का तज़किरा किया, और तीसरे आदमी ने अपना यह वाकिया बताया कि अल्लाह के नबी एक आदमी ने मेरे पास मेहनत की, उजरत पर काम किया, मजदूरी की, और मजदूरी लिए बगैर कहीं चला गया, मैंने उसकी मजदूरी को उठाकर रखा और उसमें तिजारत की, कारोबार किया, अल्लाह ने बड़ी बरकत दी, यहां तक कि वो थोड़ी सी उजरत ऊंट गाय और बकरी और गुलामों की शक्ल इख्तियार कर गई। एक मुद्दत के बाद वो आदमी लौट कर आया और आकर उसने कहा कि मैंने फुला काम किया था, अपनी उजरत नहीं ली थी, अपनी तनख्वाह नहीं ली थी, आज मेरी तनख्वाह वापस दे दो। तो इस बंदे ने कहा कि तेरी तनख्वाह ही नहीं, उस उजरत के साथ ये सारा माल तेरा, ये गाय, ये ऊंट, ये बकरियां, ये गुलाम, ये सब तेरे हैं। उस आदमी ने कहा तस्तहजीउ भी, अल्लाह के बंदे मजाक मत कर। कहा ये कोई मजाक नहीं, ये तेरा माल है, मैंने मेहनत की है, और ये कहकर मैंने सारा माल जो कुछ उसका बनता था उसके हवाले कर दिया। इस अमल का हवाला देकर उस तीसरे बंदे ने दुआ की थी कि जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने गार से आजाद किया। पता क्या चला? ये बहुत बड़ी नेकी है कि किसी का माल आपके पास है, वो माल अगर वो आदमी नहीं है तो रखे रहने के बजाय तिजारत कीजिए और उसे वापस जो है कर दीजिए। और दूसरा तरीका यह है कि आप अगर उस आदमी के माल में तिजारत नहीं कर सकते, अहले इल्म ने कहा उसका सबसे बेहतर रास्ता यह है आप अपनी पीठ हल्की कर लें, और हल्की करने का तरीका यह उसके लौट कर आने की जब उम्मीद नहीं तो सदका कर दें, उसकी ना उसकी तरफ से सदका कर दें, माल उसकी तरफ से अदा कर दें, और नीयत यह कर लें कि अल्लाह ताला माल उसका है, सवाब उसको मिल जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहले इल्म ने जो अहादीस में जो उसूल मुतत्तब किए उन उसूलों की रोशनी में यह जवाब अहले इल्म ने दिया है, कहा वो माल उसकी तरफ से सदका कर दे, फिर अगर वो बाद में लौट कर आए तो आप उसको बता दें कि मैंने आपका माल इस उम्मीद पर कि आप आने वाले नहीं, आपके बारे में कोई पता चला नहीं, तो मैंने सदका कर दिया है। अगर वो कहता है ठीक है अच्छा किए तो बात खत्म है, और अगर वो कहता है कि नहीं मेरा माल मुझे वापस चाहिए, अहले इल्म ने लिखा कि आपको फिर दोबारा अपने माल में से उसका हक दे देना पड़ेगा, और जो पहले सदका आपने किया था वो आपके माल में से सदका शुमार कर लिया जाएगा। ये उस सूरत में है जब साहिब माल खुद लौट कर आए। और आखिरी सूरत ये रहती है कि अगर आपके पास माल है और आप उसे रखकर तिजारत करना नहीं चाहते और सामने वाले के वापस लौट कर आने की उम्मीद भी नहीं है, तो फिर आप उनके वारिसों को कम अज कम तलाश करके उनके हवाले कर दे, और वारिस भी ना मिले, उनके भी लौट कर आने की कोई उम्मीद नहीं, तो फिर सदका और खैरात ही उस माल का सबसे बेहतर हल है। दूसरी तरफ लोगों के जो हुकूक हो सकते हैं वो हुकूक मानवी हो सकते हैं, माल नहीं, पैसा नहीं, जायदाद नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं जो लौटाई जा सके, बल्कि आपसे और हमसे किसी के हक में ज्यादती हो गई। जैसे हमने किसी की गीबत कर ली, गीबत किसकी होती है? जिस आदमी के अंदर गलती है, वो गलत है,
لیکن ہم نے پیٹ پیچھے اس کی برائیوں کا تذکرہ کیا تو یہ غیبت ہے. یا ہم نے بہتان باندھ دیا. بہتان کس پر ہوتا ہے؟ جو آدمی غلط نہیں ہے پیٹ پیچھے اس کے بارے میں غلط کہہ دیا ہم نے. یا پھر ہماری طرف سے زیادتی ہو گئی. زیادتی کیسے ہو سکتی ہے؟ کسی نے کسی کو گالی دے دی, ایسے جملے کہے جس سے سامنے والے کا دل کٹ کر رہ گیا. ہم نے ایسی کوئی تکلیف دے دی, جسمانی طور پر کوئی تکلیف دے دی, کبھی ناحق مار دیا کسی آدمی کو, کبھی کسی آدمی کو ناحق ہاتھ پیر توڑ دیا, کچھ بھی کر دیا, معنوی طور پر کوئی تکلیف دی, اور حتیٰ کہ اہل علم نے کہا کہ کسی کی عزت و آبرو پہ ہاتھ ڈال دیا, کسی کی عزت و آبرو پہ ہاتھ ڈال دیا, کسی مرد نے عورت پر یا عورت نے مرد پر زیادتی کی. یا اسلام نے یہاں تک کہا کہ اگر کوئی آدمی کسی عورت, شادی شدہ عورت سے اس کی رضامندی کے ساتھ بھی برائی کرتا ہے, چاہے ابتدائی مرحلے کی برائی ہو یا آخری مرحلے کی برائی ہو, اگر وہ بھی کر لیتا ہے, بظاہر وہ خاتون راضی ہے لیکن اس خاتون کے ساتھ اس کے شوہر کی یہ حق تلفی ہے, یہ اس کے شوہر کی حق تلفی ہے. زیادتی ایسی کوئی معنوی زیادتی ہے؟ اسلامی شریعت آپ کو یہ ضابطہ سکھاتی ہے کہ سب سے پہلے آپ ایک کام کریں, جرت ہے اپنے آپ کو اس مظلوم کے سامنے پیش کر دیں, کہے میری طرف سے زیادتی ہوئی, میں نے غیبت کی, میں نے آپ پہ الزام لگایا, میں نے آپ کے حق میں سخت جملے کہہ دیے, میں نے آپ کو ناحق مار دیا, یا میری طرف سے آپ کے حق میں زیادتی ہو گئی. جرت ہے تو جا کے آگے پیش کر کے اپنے آپ کو آزاد کر لیں, اپنے آپ کو اس سے بری کر لیں, معافی مانگ لیں آپ اس سے کہ وہ معاف کر دے آپ کو. اور اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ ایسے بتانے سے اس آدمی کی تکلیف زیادہ ہوگی یا اس آدمی کی طرف سے معاملات اور بگاڑ دیے جائیں گے, ہم ایک شر کو ختم کرنا چاہتے ہیں لیکن اس سے کوئی بڑا شر جنم لینے والا ہے, اہل علم نے کہا پھر دوسرا مرحلہ یہ رہ جاتا ہے کہ آدمی گناہ کا تذکرہ نہ کرے, یہ نہ کہے کہ میں نے غیبت کی, یہ نہ کہے میں نے آپ پہ الزام لگایا, یہ نہ کہے کہ میں نے آپ کو اپنی زبان سے تکلیف دے دی, یہ نہ کہے میں نے آپ کو مارا ہے ناحق, یہ نہ کہے کہ میں نے کہیں آپ کے حق میں کچھ زیادتی کی. آدمی مجمل جملہ کہے, ایسے کہے کہ بھائی دیکھو تم میرے بھائی ہو, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے معاملات میں میری طرف سے زیادتی ہوئی ہوگی, اللہ کے لیے تم مجھے معاف کر دو, کوئی بھی زیادتی میں نے کی. آپ متعین نہ کریں, آپ معافی مانگ لیں. اگر وہ بندہ آپ کے اس مطالبے پر معاف کر دے گا تو اس کی معافی بھی آپ کے لیے انشاءاللہ بہت بڑا سہارا ہوگی, آپ کے گناہ معاف ہو سکتے ہیں, یہ بھی ایک ذریعہ ہے. اور تیسرا ذریعہ اہل علم نے کہا کہ اگر کوئی آدمی ایسا ہے کہ ہم نے اس کے حق میں زیادتی کر دی, کیسے؟ جیسے ایک مرتبہ ابھی پچھلے دنوں ایک صاحب نے ایک سوال کیا, کہنے لگے کہ ایسا ہوا کہ راستے میں گاڑی ٹکرا گئی, گاڑی ٹکرا گئی میری, انجان آدمی, غیر مسلم آدمی, بات بڑی تو میری طرف سے زیادتی ہوگی, میں نے دو چار ہاتھ لگا دیے اس کو. وہ کہہ رہے مجھے معلوم ہے کہ میں نے زیادتی کی ہے, اب میں اسے کہاں ڈھونڈتا پھروں, کون ہے کہاں ہے. کہا اگر ایسی کوئی صورتحال ہو یا وہ انتقال کر چکا ہو, دنیا سے جا چکا ہو, تو پھر اس کے حق میں کیا ہو سکتا ہے, آپ کیا کر سکتے ہیں جس کے ذریعے اپنے آپ کو اس کے حق سے دستبردار کر سکیں, آزاد کریں. تو اس سلسلے میں ایک روایت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت مروی ہے, اللہ کے نبی نے کہا کفارۃ من اغتبتہ ان تستغفر لہ, جس آدمی کی تم نے غیبت کی ہے اس کا کفارہ یہ ہے کہ اب اس کے پیٹ پیچھے اس کے لیے استغفار کرنے لگ جاؤ, اس کے گناہوں کی معافی تم مانگنے لگ جاؤ, جس کی غیبت کی ہے اس کے حق میں خوب دعائیں مغفرت کیا کرو. لیکن یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے طور پہ ثابت نہیں ہے. البتہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ و دیگر اہل علم کے فتوے کے طور پہ یہ بات منقول ہے, اور یہ بات انشاءاللہ دلائل کی روشنی میں صحیح ہے کہ اللہ نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا ہے کہ مومنین کے حق میں ہم مغفرت کیا کریں, تو یہ پہلا طریقہ ہے کہ ہم اس کے حق میں مغفرت کیا کریں. حضرت عبداللہ ابن مبارک اور دیگر اہل علم نے جب اس مسئلے پر گفتگو کی تو بعض اہل علم نے کہا صرف استغفار ہی نہیں, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو کرنا چاہیے کہ جیسے پیٹ پیچھے اس کی غیبت کی, پیٹ پیچھے اس پر بہتان لگایا, اب کفارہ یہ ہے کہ اس کے حق میں دعائیں مغفرت کے ساتھ ساتھ جب کبھی موقع ملے تو اس کی تعریف کرے. ناحق تعریف نہیں, خرابیوں کی وجہ سے آپ نے اس کی غیبت کی, خوبیاں بھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر رکھی ہیں نا, اس کی خوبیوں کا تذکرہ کر کے آپ اس کی تعریف کریں.
جس آدمی کے پاس آپ نے کوئی حق طلبی کی ہے اب وہ مل نہیں رہا ہے، یہ دو کام یا دونوں میں سے ایک کام، اور بہتر ہے دونوں کام کر لے، وہ کیا ہے؟ پہلا کام یہ کہ اس کے حق میں استغفار کرے، اس کے حق میں خوب لمبی لمبی دعا کیا کریں کہ اللہ اس کو مغفرت کر دے، اس کی تکلیفوں کو آسان کر دے، اگر زندہ ہے تو اس کے حق میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو حسن خاتمہ عطا کرے، جو خیر کی دعا ہو سکتی ہے وہ دعا کریں، استغفار کریں، دعا کریں، اور جب بھی اس کا تذکرہ آئندہ کسی مجلس میں آئے جس کے حق میں ہم نے زیادتی کی ہے تو کوشش یہ کریں کہ اس کی تعریف کر کے اس کی بھرپائی کرنے کی کوشش کریں، اس کی تعریف کر کے اس کی تلافی کی کوشش کریں، یہ طریقہ ہے لوگوں کے حقوق کے ادا کرنے کا۔ میرے بھائیوں، قرآن کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں، اہل علم کی ان تعلیمات کی ہدایات کی روشنی میں ہمیں یقیناً وہ راستہ نظر آتا ہے کہ جن کے حق ہم سے چھوٹ گئے یا جن کے حق ہم نے چھین لیے، جن کے حق میں ہم نے زیادتی کی، جن کے حق میں ہم سے کمی بیشی ہوئی، ان کے حق سے ہم اپنے آپ کو کیسے آزاد کر سکتے ہیں، یہ اسلامی شریعت کی یہ تعلیمات مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہاں ایک دو تین باتیں اور اہم آپ کے سامنے رکھنا ضروری سمجھتا ہوں۔ ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ حقوق کے اس معاملے میں بسا اوقات بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک مسلمان کا حق مارا ہو تبھی یہ سب کچھ کرنے کی ضرورت ہے، غیر مسلم کا حق مارے تو کوئی حرج نہیں۔ یا اسی سے ملتی جلتی ایک بات، مال کے سلسلے میں بعض لوگوں کا یہ دیکھا، وہ یہ سمجھتے ہیں کوئی سود خور آدمی ہے یا کوئی بینک ہے، اگر اس کا قرضہ لیا ہے اور وہ قرضہ نہیں لوٹاتے تو کوئی حرج نہیں۔ کیوں؟ کہتا ہے سود خور کا اپنا پیسہ تھوڑی ہے، وہ تو لوگوں کا پیسہ ہے، میں لے لوں تو کیا ہوتا ہے؟ بینک میں اگر ہے تو سود کا پیسہ، لوگوں کا پیسہ ہے، میں لے لوں تو کیا حق بنتا ہے؟ یاد رکھو میرے بھائیو، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ مسئلہ بڑے صاف الفاظ میں بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسے غیر مسلم جنہوں نے آپ کو تکلیف نہیں پہنچائی، آپ کا پڑوسی، آپ کا ملنے والا، اس کے ساتھ بھی عدل و انصاف کا حکم دیا، ان تبروہم وتقسطوا الیہم، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو اور ان کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرو۔ یاد رکھو، یہ حقوق سے آزاد ہونے کا معاملہ ایک مسلمان کے ساتھ بدرجہ اولا ہے، لیکن یہ غیر مسلم کے ساتھ بھی ناحق آپ نے کچھ کیا ہے، اس کا مال لیا ہے، اور میں نے کہا سودی کاروبار کرنے والے سے سودی قرضہ لینا حرام ہے، لیکن اگر کسی آدمی نے کسی سے سودی قرضہ لیا ہے تو یہ دلیل کہ یہ تو سود کا پیسہ، یہ تو لوگوں کا پیسہ ہے، وہ سود خور لوگوں کا خون چوستا ہے، میں تھوڑا پیسہ لے لوں گا تو کیا ہوگا، اس دلیل سے وہ چیز آپ کے لیے حلال نہیں ہوتی، آپ کو ان حقوق سے آزاد ہونا پڑے گا، چاہے وہ غیر مسلم کا معاملہ ہو یا کسی ایسے سود خور سے لیا ہوا پیسہ ہو، آپ کو اپنے حقوق سے دستبردار ہونا پڑے گا، یہ مسئلہ یاد رکھو۔ اور دوسری ایک اہم بات اور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، بہت سارے لوگ یہ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے بتائیں کہ لوگوں کے حق میں زیادتی ہو جائے تو اس سے آزاد ہونے کے ایسے بھی کچھ طریقے اہل علم نے ذکر کیے جس میں صاحب معاملہ کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کے بغیر بھی آپ آزاد ہو سکتے ہیں، جیسے استغفار کریں، دعا کریں وغیرہ۔ تو بعض لوگ اس کا ایک غلط مطلب لے لیتے ہیں، اور وہ غلط مطلب کیا ہے؟ مجلس میں آپ کو خوب گالیاں دے دوں گا، مجلس میں آپ کے ساتھ زیادتی کر دوں گا، کاروبار میں آپ کے ساتھ حق طلبی کر لوں گا، اور پھر تنہائی میں بیٹھ کے آپ کے حق میں دعائیں کر لوں گا کہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے آپ کو تو میری بھی معافی ہو جائے گی۔ نہیں، ان راستوں کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ کو اس کی اجازت ہے کہ پہلے آپ حق تلفی کرتے پھریں۔ یہ مسئلہ یاد رکھیں، یہ مسئلہ یاد رکھیں، اہل علم نے یہ جو ضابطہ بتایا کہ آپ صدقہ کر دیں لیکن وہ لوٹ کر آ کر کہے میں صدقے سے راضی نہیں، مجھے میرا مال چاہیے، تو آپ کو واپس دینا پڑے گا۔ یقین مانے، اگر اس نیت سے آپ نے کیا کہ مجلس میں نہیں، عوام میں نہیں، کہیں بھی زیادتی کروں گا، پیچھے جا کے اس سے معافی مانگ لوں گا، تو یہ سرکشی ہے، اور سرکشی کے ساتھ یہ راستے آپ کو فائدہ پہنچائیں گے کہ نہیں پہنچائیں گے، یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ کرے گا۔ کیا پتا کہ اسی دھوکے میں مبتلا ہو کر ہم زیادتی پہ زیادتی کرتے جائیں، حق تلفی پہ حق تلفی کرتے چلے جائیں، اور کل روز قیامت اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری پکڑ ہو تو ہمارے یہ سارے اقدامات بھی ہمارے کام نہ آئیں۔ اس لیے یہ غلطی کبھی نہ کریں، شیطان کے مکر میں نہ آئیں، شیطان کی طرف سے اس دھوکے میں مت آئیں کہ شیطان ہم اور آپ سے یہ کہے کوئی بات نہیں، راستے کھلے ہیں، پیٹ پیچھے ہم معافی مانگ لیں گے۔ بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں پتہ ہے،
حقدار موجود ہے، پیسہ ہے، سوچتے یہ ہیں ابھی رکھیں گے، دو چار سال کاروبار کریں گے، پیسہ خوب آ جائے گا، چھ سات سال کے بعد جا کر اس کا پیسہ اسے لوٹا دیں گے۔ اللہ کے نبی نے کہا مثل الغنی ظلم، استطاعت رکھتے ہوئے حقدار کو حق نہ دینے والا، ٹال مٹول سے کام لینا، یہ خود ظلم ہے۔ وہ آپ نے اس کا مال جو روکے رکھا، استطاعت رکھنے کے بعد نہیں لوٹایا، جتنے دن تک روکے رکھا اتنے دن تک آپ نے اس پر ظلم کیا ہے، مال لوٹا تو دیں گے، مال کے حق سے بری ہو جائیں گے، ظلم جو آپ نے کیا اس سے برات کیسے ہو پائے گی آپ کی؟ کئی لوگ ایسے ہیں باپ سے پیسہ لے لیتے، سوچتے یہ نیت ابھی سے یہ میں کھاؤں گا نہیں، یہ نہیں تو اس کے بچوں کو دے دوں گا 20 سال بعد میں 25 سال بعد میں۔ اسلام یہ کہتا ہے 25 سال بعد آپ نے مال لوٹا دیا، ہو سکتا ہے مال کے حق سے دست بردار ہو گئے، لیکن 20 سال کا یہ ظلم یہ کس کے کھاتے میں لکھا جائے گا، یہ کس کے حساب میں لکھا جائے گا؟ شیطان کے اس مکر میں مکر کا شکار نہ ہو، اس دھوکے کا شکار نہ ہو۔ ظلم اور زیادتی اگر ہوئی ہے تو پھر ہم اور آپ کو فوری طور پر اپنی پیٹ کو ہلکا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور سب سے بڑی بات، زندگی کا کیا بھروسہ میرے بھائی، زندگی کا کیا بھروسہ میرے بھائی؟ ہم چاہیں کل صبح معافی مانگ لیں گے، رات سونے کے بعد اٹھنا نصیب نہ ہو تو کیا کریں گے؟ ہم سوچیں گے 2 سال بعد معافی مانگ لیں گے، اللہ نہ کرے اس سے پہلے موت کا وقت آ جائے تو ہم کیا کریں گے؟ کیا اپنی پیٹ پر لوگوں کے حق کا بوجھ اٹھائے ہوئے جائیں گے؟ کیا ہم اپنی نیکیاں جو پہلے ہی بہت کھوٹی ہیں، بہت تھوڑی ہیں، ان تھوڑی سی نیکیوں کو بھی لوگوں کے حقوق کی ادائیگی میں لٹا دیں گے، گنوا دیں گے؟ ایسی زندگی سے اللہ کی پناہ، ایسی زندگی سے اللہ کی پناہ، اور ایسی غلطی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگا کرے میرے بھائی۔ بھائیو، آخری ایک بات کہہ کر میں اپنی گفتگو ختم کر لوں، اور وہ بات یہ ہے کہ دیکھو ہم انسان ہیں، یہ انسان اس قدر زیادہ ظالم، انہ کان ظلوما جہولا، انجام کار یہ انسان ظالم بھی ہے، جاہل بھی، نادان ہے بڑا، یہ اپنے رب کا ہی حق پوری طرح ادا نہیں کرتا۔ وہ رب کہ پل پل جس کا یہ انسان محتاج ہے اس کے حقوق میں ہی ہزار کمیاں کرے گا، تو کیا یہ میرا اپنا بھائی میرے اور آپ کے حق میں حق تلفی نہیں کرے گا؟ وہ اپنے رب کا نہ ہوا، جو رب اس کا سب کچھ ہے اور اس کا سب کچھ جس کے بل کے ذریعے چلتا ہے، وہ اپنے رب کے حق میں ہی کوتاہی کرنے والا واقع ہوا ہے، تو انسان انسان کے حق میں زیادتی نہیں کرے گا؟ کرے گا۔ اب ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ کوئی آدمی اگر آگے بڑھ کر آتا ہے، اپنی غلطی مانتا ہے، تسلیم کرتا ہے، معاف کر دیا کرے۔ وہ آگے بڑھ کر آ رہا ہے، وہ آپ کا بھائی ہے، بالآخر آپ کا بھائی ہے، ٹھیک ہے ایک دشمنی ہوئی، ایک واقعہ ہوا، ایک ناراضگی ہوئی، لیکن اس کی اصل تو آپ کا مسلمان بھائی ہے، بنی آدم آپ کے اپنے لوگوں میں سے، آپ کا اپنا ہے، اس کو معاف کر دیا کریں۔ سبحان اللہ، ایک بڑی بات آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، ایک بڑی غلط فہمی ہمارے لوگوں میں ہے۔ وہ غلط فہمی کیا ہے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر دنیا میں معاف کر دیں گے تو معاملہ یہیں ختم ہو جائے گا، ہمیں کچھ نہیں ملے گا۔ مان لیجیے کسی نے گالی دی، ناحق مار دیا، میرا کوئی حق مار لیا، پیسہ مار لیا، میں اگر اب دنیا میں اسے معاف کر دوں گا تو یہی ختم ہو جائے گا، میرا تو نقصان ہو جائے گا نا، یہ عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں۔ یاد رکھو بھائیو، معاف کرنے سے اس کا گناہ معاف ہو جاتا ہے، آپ کا درجہ ختم نہیں ہوتا، گھٹتا نہیں، بلکہ بڑھ جاتا ہے آپ کا درجہ۔ یہ بڑی غلط فہمی ہے ہمارے لوگوں کے اندر، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے کسی کو معاف کر دیا اس کا تو فائدہ ہوا، میرا نقصان ہو گیا کہ میرا کچھ نہیں ہوا۔ یاد رکھنا ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا فمن عفا واصلح فاجره على الله، آپ اگر انسان کو معاف کر دیتے انسان آپ کا بدلہ کیا دے گا؟ معاف کر دیں گے تو آپ کا بدلہ انسان سے نہ بلکہ اللہ سے ملے گا آپ کو۔ یہ معاف کرنے کے سلسلے میں بڑی رکاوٹ ہے۔ لوگ کہتے ہیں میں کیسے معاف کر دوں، دنیا کے اندر کیسے معاف کر دوں، میرا تو نقصان ہو گیا، اب معاف کر دوں گا تو سب ختم نہیں۔ بظاہر آپ نے معاف کیا تو انسان کو آزاد کر دیا، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس بڑے اجر کے مستحق آپ ہو گئے۔ اس لیے جب کبھی کوئی معافی مانگتا ہوا آئے نا تو اسے معاف کرنے کا سلیقہ سیکھو۔ سبحان اللہ، حضرت مستح ابن اثاثہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے لگتے رشتے میں، حضرت مستح ابن اثاثہ رشتے دار بھی ہیں، اور ساتھ میں حضرت مستح ابن اثاثہ کا دانا پانی خرچ وغیرہ حضرت ابوبکر صدیق ہی چلایا کرتے تھے، ان کا خرچ وہی دیا کرتے تھے۔ جب مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ طاہرہ مطہرہ پر جب بدکاری کا ناحق الزام لگا تو منافقوں نے اس کو اٹھایا، منافقوں نے چلایا، 3 مسلمان اپنے بھولے پن کی وجہ سے اس کا شکار ہو گئے۔ وہ منافق نہیں تھے،
وہ واقعتاً مسلمان تھے، منافق نہیں تھے. تین، سارا قضیہ تو سارا فتنہ تو منافقین نے چلایا، لیکن تین مسلمان صحابہ اس کا شکار ہو گئے، پروپیگنڈے میں مبتلا ہو گئے. ان میں سے ایک حضرت مستح ابن اساسہ بھی ہیں. حضرت ابو بکر کو بڑا غصہ آیا، اور کیوں نہیں آئے گا، آپ میرے رشتہ دار ہیں، آپ میں کھانا پانی آپ کا میں دیکھتا ہوں، اور میرے گھر کی عزت و آبرو کا مسئلہ آتا ہے، آپ اسے اچھالنے میں لگ جاتے ہیں کہ مجھے غصہ نہیں آئے گا. حضرت مستح ابو بکر کے رشتہ دار ہیں، حضرت ابو بکر کا دانا، حضرت ابو بکر کے ذریعے ان کا دانا پانی چلتا ہے. وہ حضرت عائشہ پر الزام لگانے والوں میں شریک یا اس کو پھیلانے والوں میں شریک ہو گئے، کتنی بڑی بات. قسم کھا لی حضرت ابو بکر نے کہ آج کے بعد مستح ابن اساسہ کا دانا پانی بند، میری طرف سے کچھ نہیں ملے گا. سبحان اللہ، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا، کتنے پیارے انداز میں اللہ نے سمجھایا، یہ حضرت ابو بکر سے بھی خطاب ہے اور ہم میں سے ہر مظلوم سے خطاب ہے کہ اگر ظالم آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے. اللہ نے کہا وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. اللہ نے کہا کہ تم میں سے جو اہل فضل ہیں، فضیلت والے یا مال زیادہ رکھنے والے جو لوگ ہیں، وہ ایسی کوئی قسم نہ کھائیں کہ جو رشتہ دار ہیں، مہاجر ہیں اور جو فقیر ہیں، ایسے لوگوں پہ خرچ نہیں کریں گے، ایسی قسم نہیں کھانی چاہیے. دوسرے الفاظ میں، اے ابو بکر، تمہارا مقام اتنا بلند ہے کہ تمہیں ایسے لوگوں کو معاف کرنا چاہیے، تمہیں ایسے لوگوں کو معاف کرنا چاہیے. اللہ نے کہا، اور آگے اللہ نے کہا وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، معاف کرو، درگزر کرو. أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ آج تم بندوں کو معاف کرو، کل اللہ تمہیں معاف کرے گا. آج اگر تم بندوں کے حق سے دستبردار ہو جاؤ، اللہ تمہارے حق سے بڑھ کر روز قیامت تمہیں دے گا. یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا. میرے بھائیوں، آج اصل میں یہی جذبہ ہمیں چاہیے، ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، تم زمین والوں پہ رحم کرو کہ آسمان والا تم پہ رحم کرے گا. اگر کوئی آدمی آپ کے میرے حق میں کمی کیا ہے، وہ اگر ہم تک آتا ہے، واقعتاً شرمندہ ہے، سرکش نہیں. میں نے کہا نا، کچھ لوگ معافی بھی مانگتے ہیں، کام بھی جاری رکھتے ہیں، سرکش نہیں، لیکن جو واقعتاً سنجیدگی سے آتا ہے، معافی مانگتا ہے، اپنے قصور کو تسلیم کرتا ہے، معاف کر دیا کرو، کہ معاف کرنے میں بڑا فائدہ ہمارا بھی ہے، ان کا بھی ہے. میرے بھائیوں، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے میں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ چھوٹے ہوئے حقوق یا چھینے ہوئے جو بھی حقوق ہیں، جس قدر جلد ہو ان کے بوجھ سے اپنی پیٹھ کو آزاد کر لو، حقداروں کو حق لوٹا دو، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے پاس جانے سے پہلے ہلکا کر لو، کہ یہی اصل میں ایک عقل مند مومن کی علامت ہے، پہچان ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو جو باتیں کہی سنی گئیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنی حق تلفیوں سے باز آنے کی توفیق عطا فرمائے. جو ہم اور آپ سے حق تلفیاں ہو گئی ہیں، ان حقوق کے بوجھ سے خود کو آزاد کر لینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.